لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. صدق الله العظيم. قرآن کریم کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے آج تلاوت فرمائی، یہ سورہ الروم کی آیہ نمبر 15 ہے. فأما الذين آمنوا، سو جو لوگ ایمان لائے، اور وعملوا الصالحات، اور انہوں نے نیک اعمال کیے، فهم في روضة يحبرون، سو وہ ایک باغ میں ہوں گے خوش و خرم. اب اس آیت کی تفسیر کے ضمن میں جو چند ایک باتیں آتی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. عامر بن نصاف سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے یحییٰ بن کثیر سے اس ارشاد خداوندی کے بارے میں پوچھا. فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ، تو انہوں نے کہا کہ یہاں پر جو ہا با را ہا تا مربوطہ آیا ہے، یعنی کہ یحبرہ، اس کا مفہوم کیا ہے کہ اس سے مراد لذت ہے اور سما ہے. اس لحاظ سے اس کا معنی یہ ہوگا کہ وہ باغ میں لذت دیے جائیں گے اور خوش کرنے والے نغمے بھی انہیں سنائے جائیں گے. حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں حور عین کا ایک اجتماع منعقد ہوگا جس میں اپنی ایسی خوشکن آوازیں بلند کریں گی کہ مخلوقات نے ان جیسی آوازیں نہ سنی ہوں گی. وہ کہیں گی ہم ہمیشہ رہنے والیاں ہیں، ہم کبھی ہلاک نہ ہوں گی، اور ہم نعمتوں والیاں ہیں پس ہم بدحال نہ ہوں گی، اور ہم راضی رہنے والیاں ہیں ہم ناراض نہ ہوں گی، خوش بختی ہے اس کے لیے جو ہمارا ہے اور ہم اس کے ہیں. اسی طرح حادی الارواح میں صفحہ نمبر 292 پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت آتی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ جنت میں ایک نہر ہے جو جنت کی لمبائی کے برابر ہے، جس کے دونوں کناروں پر کنواری لڑکیاں آمنے سامنے کھڑی ہوں گی جو آوازوں کے ساتھ گیت گائیں گی یہاں تک کہ مخلوق اس کو سنے گی، تو اس جیسی لذت کسی اور چیز میں نہ دیکھے گی. تو ہم نے کہا کہ یا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ گیت کیا ہوں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کریں گی، اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کریں گی، اللہ تعالیٰ کی تمجید اور ثنا، ان کے اوپر مشتمل وہ گیت ہوں گے. سبحان اللہ. تو وہ دنیا والے راگ نہیں ہوں گے، دنیا والے گیت نہیں ہوں گے، وہاں وہ گیت بھی اللہ کی حمد و ثنا والے ہوں گے. اسی طرح حادی الارواح کے پیج نمبر 293 پر حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ما من عبد يدخل الجنہ، کہ جو شخص بھی جنت میں داخل ہوگا اس کے سر اور پاؤں کی طرف دو حور عین بیٹھیں گی جو اس کے لیے بہترین آواز کے ساتھ، جس کو نہ جنوں میں سے نہ کسی انسانوں میں سے کسی نے سنا ہوگا، گیت گائیں گی، اور وہ شیطانی بانسریاں نہیں ہوں گی بلکہ اللہ تعالیٰ کی حمد اور اس کی تقدیس بیان ہوگی. وَلَيْسَ بِمَزَامِيرَ الشَّيْطَان، شیطان کے مزامیر نہیں ہوں گے. اسی طرح امام طبرانی اور پھر اس کے علاوہ حادی الارواح کے پیج نمبر 293 پر ایک اور روایت آتی ہے کہ ایک قریشی شخص نے حضرت امام شہاب الدین زہری سے پوچھا کہ کیا جنت میں گانا بھی ہوگا، کیونکہ مجھے خوبصورت آواز بہت پسند ہے. تو آپ نے فرمایا: جس ذات کے قبضہ قدرت میں شہاب الدین کی جان ہے بالکل ہوگا،
جنت میں ایک درخت ہوگا جس کے پھل موتی اور زبرجد کے ہوں گے، اس کے نیچے ابھرے ہوئے گول پستانوں والی کنواری لڑکیاں ہوں گی، اور وہ کہیں گی کہ ہم نعمتوں والیاں ہیں، پس ہم برے حال میں کبھی نہ ہوں گی، ہم ہمیشہ رہنے والیاں ہیں، پس ہم کبھی نہ مریں گی۔ تو جب درخت پہ آواز یہ آئے گی اور اس کی شاخوں تک یہ آواز پہنچے گی تو اس کی شاخیں ایک دوسرے سے ٹکرا کر بانسری کی آواز پیدا کریں گی، تو ان لڑکیوں کے گیت کا وہ جواب دیں گی۔ تو ہم جان سکتے ہیں کہ ان لڑکیوں کی آواز زیادہ خوبصورت ہوگی یا وہ درخت، یہ ہمارے سمجھ سے باہر ہے کہ وہ اتنی خوبصورت آواز پیدا ہوگی ان شاخوں کے ٹکرانے سے، کہ آیا وہ آواز لڑکیوں کی زیادہ خوبصورت ہے یا ان شاخوں کی ردم زیادہ خوبصورت ہے، یہ اندازہ لگانا ہمارے لیے مشکل ہوگا۔ اسی طرح ہادی الارواح کے پیج نمبر 293 پر، سیم پیج پر، ابن وہب نے اپنی سند کے ساتھ خالد بن ولید بن یزید سے روایت کی ہے کہ بے شک حور العین اپنے خاوندوں کے سامنے گیت گائیں گی، بس وہ کہیں گی کہ ہم عمدہ خوبصورت ہیں، باعزت جوانوں کی بیویاں ہیں، اور ہمیشہ رہنے والیاں ہیں، ہم کبھی ناراض نہ ہوں گی، ہم یہاں ہی ٹھہرنے والیاں ہیں، یہاں سے کبھی کوچ نہ کریں گے۔ ان میں سے ہر ایک کے سینے پر لکھا ہوگا انت حبی وانا حبک۔ یہ ہر مرد جو سننے کے لیے سارا وقت بے چین رہتا ہے اور یوں ہی جوان ہوتا ہے، ہمارے پاس جو ماحول ہے، بہت سارے مرد، ہر تو نہیں کہوں گا، بہت سارے لڑکوں کا جوان ہوتے ہیں یہی الفاظ سننے کے لیے، کوئی گلی کوچوں میں کھڑا ہے، کوئی بس کے انتظار میں کھڑا ہے۔ اچھا، حیرانی اس بات پر ہوتی ہے مجھے کہ لڑکیوں کی جو بسیں ہوتی ہیں بعض ممالک میں، اسلامی ممالک میں، اس کے جو گلاسز ہوتے ہیں نا، جو بس کے جو شیشے ہوتے ہیں، وہ ٹنٹڈ ہوتے ہیں، تو باہر والے کو تو اندر نہیں نظر آتا، اندر والے کو باہر نظر آتا ہے۔ لیکن اس بس کے انتظار میں بھی ہمارے پاس کے معشوق کھڑے ہوتے ہیں، گلی کے نکڑ پہ بال سنوار کے کھڑا ہے، حالانکہ وہ بس ایسی ہے کہ اس کو تو کچھ نظر نہیں آئے گا، لیکن اس امید میں کھڑا ہے کہ شاید اندر والے ہی مجھے دیکھ لیں۔ اللہ اکبر، کتنا خالی وقت ہے، اگر یہ وقت اپنے رب کے ساتھ جڑنے میں لگائے بندہ تو کتنی نعمتیں ملیں گی۔ لیکن ویژن نہیں ہے، فہم نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے، بس یہیں تک جو ہے نا، وہیں تک نظر ہے۔ اس کی وجہ سے اس امت کا یہ حال ہے جو ہے، ہم اتنا ہی سوچتے ہیں کہ جتنے میرے گھر کی گیٹ ہے، اس گھر کی گیٹ کے باہر میں نے نہیں سوچنا، اس لیے گھر سے باہر کچرا پھینک دیتے ہیں، کیونکہ میرا گھر نہیں ہے، ملک تو میرا ہی ہے، ملک تو میرا ہی ہے، گھر میرا نہیں ہے۔ ایک عجیب سا تھاٹ پروسیس ہے ان لوگوں کی سدھار کے لیے کہ وہ کہیں گی کہ ہم کبھی ناراض نہ ہوں گی اور ہم یہیں ہمیشہ رہیں گی، اور ان کے سینوں پہ یہ لکھا ہوگا انت حبی وانا حبک، میں تیری محبت ہوں اور تو میری محبت ہے، میں تیری محبت ہوں اور تو میری محبت ہے، تو میرا محبوب ہے اور میں تیری محبوبہ ہوں۔ یہی سننے کے لیے اکثر نوجوانوں کے کان جو ہے وہ ترس رہے ہوتے ہیں، وہاں اللہ تعالیٰ خود پرووائڈ کریں گے ایسی کئی خواتین، عورتیں، حوریں، جو یہی کہیں گی، ہر بار کہیں گی، ہمیشہ کہیں گی، اور ان کے کہنے میں کوئی کھوٹ نہیں ہوگا، کوئی کھوٹ نہیں ہوگا۔ یہاں تو پتہ نہیں نا کس نیت سے کہہ رہی ہے، یہاں تو پتہ ہی نہیں چلتا، نیتوں کا حال تو اللہ بہتر جانتے ہیں، وہاں اللہ تعالیٰ نیت بھی بتا رہے ہیں، اس کی نیت پاک ہوگی، وہ جو کہے گی شی مینز اٹ، وہ وہی کہے گی جو اس کے دل میں ہوگا، اس کے دل میں اور باہر میں کوئی فرق نہیں ہوگا۔ وہ اپنا سیل فون لوڈ کروانے کے لیے تم سے باتیں نہیں کہے گی، وہ کوئی مہنگے مہنگے گفٹ، اچھے ریسٹورنٹ میں کھانا کھلوانے کے لیے تم سے یہ باتیں نہیں کہے گی۔ اللہ اکبر۔ بہرحال تو وہ کہے گی کہ اس کے سینے پہ لکھا ہوگا کہ انت حبی وانا حبک، تو میرا محبوب ہے، میں تیری محبوبہ، میرے نفس کی انتہا تو ہے، میری آنکھوں نے تیرے جیسا نہیں دیکھا۔ یہ تمام الفاظ سننے کے لیے بے چین رہتے ہیں نا لوگ، وہاں تو اس کے سینے پہ لکھا ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔
यहाँ तो लोग नाम गुंदवाते हैं ना किसी से मोहब्बत हो जाए, फिर मोहब्बत टूट जाए तो परेशान हो जाते हैं कि मैंने तो उसका नाम गुंदवा लिया, टैटू बनवा लिया, अब क्या करूँ। हैं, अल्लाह अकबर, वहाँ तो सब कुछ दायमी है, सब कुछ दायमी है। तो हमें चाहिए कि अपने अहवाल दुरुस्त करें ताकि वो जो वहाँ रखा है उसको पाने की कोशिश करें। वमा अलैना इल्लल बलाग।